بالليل والنهار، يا محب الحل والأحوال، حب حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا ملجئ الحديد لداود عليه الصلاة والسلام، افعل بنا ما أنت أهله، ولا تفعل بنا ما نحن أهله. يا مولتي يا فاطمة، أغيثني بدم الحسين عليه السلام، يا قبل فضل العباس، يا حجاب أم المصائب، أدركني ولا تهلكني بحق فاطمة الزهراء. مجلس آزادی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات، اپنے اپنے مرحومین دی بخشش، مومنین دی حاجت روائی واسطے صلوات، بارہویں آخر دی آمد و سلامتی اور جلد ظہور واسطے سارے مومنین بے دوا ہو کے بلند تر وفي كل
مجروح دل محروم دین حق میرا سے ابھی آو جیڑی بابے دے دربار چوں خالی والی التی ਨਿਰਵਾਰਨ ਦੇ ਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ
سروور سید پیٹ جماعت ثانی ماں بھی دربار گئی دھی بھی دربار گئی جدا ماں دربار گئی ہے دربار صحابی دائی اللہ کرے میں سمجھا لوا ماں گئی ہے دربار صحابی دائی جدا دھی دربار گئی ہے دربار شرابی دائی بسم اللہ تھک کے نہ سنی زندگی کا کوئی پتہ نہیں زندگی کی آخری منزل سوی ماں صحابی دے دربار دھی شرابی دے دربار مکھن والی والے رومن والی گل ہے ماں گئی ہے تو دائیاں نالن جدا دھی گئی ہے تو بھرجائیاں نالن جدا ماں دربار گئی ہے فرق دسنا پیا نا ماں تے دھی دے دربار بننے کا فرق کہڑا ماں دربار گئی ہے ہاتھ کھلے آ جد دھی دربار گئی ہے ہاتھ بندے ہوئے اس علاقے کے شریف کو جد ماں دربار گئی ہے سر تے چادر نہیں جد دھی دربار گئی ہے سر تے چادر کوئی نہیں جس گل واسطے محنت کر رہے ہیں جد ماں دربار جو خالی ولی ہے سکی دھی سنا نہیں سکی ویخ علی مائی یہ تیرا مسلا نہیں ہے میری ماں کا مسلا ہے میری شہزاد آج ویخ کیا دیا زینب سجان تیری اجڑی ماں لارا میں بسم اللہ سبحان اللہ اجر و کمال اللہ تیری ماں میں ہاں جدا کر ماں میں ہاں اتنے تھوڑے وقت جتنی تبدیلی بی بی علی بچڑا آج میں گئی ہاں تو نہیں سجان سکی لیکن جدا تم شام دیا نبھا کے واپس ول سے تینو سکا پھرا نہ سجان سکسی اے اس علاقے دے شریف و سید بیٹھیو امتی بیٹھیو میں نے گل دا جواب دیو کوئی شاہ جی ایسی تھی دسو وی سال بعد بھی جیری بے کے شال آوے تے لوگوں کو پوچھے دسو آ کیڑا شال ہے ممبر رسول دی عظمت دی قسم ہے سال بعد یا دو سال بعد جتنی دیر بعد بھی جدہ دی علی دی مدینے وال کے آئیے نا تے مدینے دے باہر کھڑ کے سجاد دا موڑا ہلا کے آئیے سجاد دستے سے ہی آ کے نا شاہ ہے سجاد مولا دی آواز آن دی پھوپی اما تیرے نام دا شاہر مدینے جدہ مدینے دا نام آئے نا اتھے کھڑ کے میری شہر مدینے دے پاس سے ویک ایک جملہ آکھے رو گیا دیا مدینہ تو جتے نالا ولینا او میرے نانے دا شار مدینہ میں نو قبول نہ کریں میں اجڑ کے واللہ بسم اللہ تھکے نہ سنی اللہ جاتے تھکے نہ سنی جدا کے مدینہ میں نو قبول نہ کریں میں اجڑ کے واللہ